बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वीडियो अगली वीडियो से जुड़ी हुई है। फरमाया कि इंसान को अमली नमूना की ज़रूरत है। बहरहाल ये इंसान की फ़ितरत है कि महज़ किताब से कोई शख्स कोई इल्म हुनर हासिल नहीं कर सकता जब तक कि मुअल्लिम व मुरब्बी की तरबियत ना पाई हो, इसकी सोहबत हासिल ना की हो। सारी दुनिया के उलूम व फ़नून में यही सुन्नत जारी है। जिस तरह उलूम व फ़नून में ये सुन्नत है, इसी तरह दीन में कोई शख्स ये चाहे कि मैं तन्हा किताब पढ़कर इससे दीन सीख लूँ, याद रखो ज़िंदगी भर नहीं हासिल कर सकता जब तक कि किसी मुअल्लिम व मुरब्बी से तरबियत हासिल ना की हो, इसकी सोहबत ना पाई हो, इसका अमली नमूना ना देखा हो। इस वक़्त तक इल्म दीन हासिल नहीं होगा। यही राज है इस बात का कि अल्लाह ताला ने तन्हा किताब कभी नहीं भेजी। ऐसी मिसालें मौजूद हैं कि अंबिया अलैहिस्सलाम आए हैं और कोई नई किताब नहीं आई, लेकिन ऐसी एक भी मिसाल नहीं मिलती कि किताब आई हो और साथ कोई नबी ना आया हो। क्यों? इसलिए कि अगर तन्हा किताब दी जाती तो इंसान के अंदर इतनी काबिलियत नहीं थी कि इस किताब के ज़रिए इस्लाह नफ्स करे। जब तक कि अल्लाह ताला के लिए तन्हा किताब भेजना कोई मुश्किल काम नहीं था। दूसरी तरफ मुशरिकीन का मुतालबा भी ये था, लौला नुज़्ज़िला अलैना कुरान जुमलतन वाहिदा, कि हमारे ऊपर एक मरतबा कुरान करीम क्यों नाजिल नहीं किया गया। क्या अल्लाह ताला के लिए कोई मुश्किल काम था कि सुबह को जब बेदार हों तो हर एक आदमी के सरहाने एक शानदार जिल्द में मुजल्लद कुरान करीम का नुस्खा रखा हुआ हो और आसमान से आवाज़ आ जाए कि ये किताब है, इस पर अमल करो। क्या ये काम अल्लाह ताला के लिए मुश्किल था? मुश्किल नहीं था, लेकिन अल्लाह ताला ने ये काम नहीं किया। किताब तन्हा नहीं भेजी, मुअल्लिम भी साथ भेजा, तरबियत देने वाला भी भेजा। क्यों? इसलिए कि किताब पढ़ने के लिए फरमाया कि दो नूरों की ज़रूरत है। इसलिए कि किताब इस वक्त तक समझ में नहीं आएगी जब तक कि पैगंबर की तालीमात का नूर साथ नहीं होगा। किताब तो मौजूद है, बड़ी फसीह व बलीग भी है, लेकिन मैं अंधेरे में बैठा हूँ, मेरे पास रोशनी नहीं है। क्या मैं इस किताब से फ़ायदा उठा सकता हूँ? नहीं उठा सकता जब तक मेरे पास दो नूर ना हो। एक तो मेरे पास आँख का नूर होना चाहिए और दूसरा बाहर सूरज या बिजली की रोशनी का नूर होना चाहिए। अगर इनमें से एक नूर भी मौजूद ना हो, मफकूद हो, तो किताब से फ़ायदा नहीं उठा सकता। मसलन बाहर सूरज की रोशनी है, सूरज निकला हुआ है और आँख में नूर नहीं है, तो क्या मैं किताब पढ़ लूँगा? नहीं पढ़ सकता। या मसलन आँख में नूर है, बाहर नूर नहीं है, न सूरज की रोशनी, न चिराग की, न बिजली की रोशनी, क्या मैं किताब पढ़ लूँगा? नहीं पढ़ सकता। इसलिए कि किताब को पढ़ने के लिए दो नूरों की ज़रूरत है, एक अपने अंदर का नूर और एक बाहर सूरज या बिजली का नूर, एक दाखिली नूर और एक खारजी नूर। दोनों नूर जब होंगे जब किताब से इस्तिफ़ादा हो सकेगा। इसलिए अल्लाह ताला ने दो सिलसिले जारी फरमाए, एक किताबुल्लाह का और दूसरा रिजालुल्लाह का। यही से सारी गुमराहियाँ पैदा होती हैं। चुनांचे एक फ़िरका है, इसने कहा है हस्बुना किताबुल्लाह। ये बड़ा दिलकश नारा है कि हमें तो अल्लाह ताला की किताब काफ़ी है। ज़ाहिर है कि देखने में तो बड़ी अच्छी बात मालूम हुई, अल्लाह की किताब तिब्यानन लिकुल्लि शै है, जिसमें हर चीज़ का बयान है। लेकिन इस नारा लगाने वालों से पूछो कि फ़न तिब की किताब घर में मौजूद है जिसमें तिब की मज़मून है, लेकिन इसके पास उस्ताद की तालीम का नूर ना होगा तो ये किताब बेकार होगी। इसी तरह सिर्फ़ किताबुल्लाह को लेकर ये कहना कि हमें पैगंबर की तालीमात की ज़रूरत नहीं, माज़अल्लाह, ये अंधापन और गुमराही है। बहरहाल एक गिरोह तो वो है जो किताब को चिमट गया और रिजालुल्लाह यानी अंबिया अलैहिस्सलाम को छोड़ दिया और गुमराही के गार में गिरा। हकीकत में रिजालुल्लाह को छोड़ने से किताब को छोड़ दिया, क्योंकि ख़ुद किताब कह रही है कि हमारे रिजाल को देखो, हमने इनको मुअल्लिम बना कर भेजा, हमने इनको नबी बना कर भेजा। जो शख्स ये कहता है कि मैं किताब को पकड़ता हूँ और रिजाल को छोड़ता हूँ, वो हकीकत में किताब ही को नहीं पकड़ता।
طب کی کتابوں میں یہ بھی لکھا ہوا ہوتا ہے کہ بغیر طبیب کے مشورے کی دوائیں مت کھانا۔ اب اگر اس کتاب کو پڑھ کر وہ بات تو بھول گئے اور ساری کتابیں پڑھیں جس میں ہر مرض اور اس کی دوا لکھی ہے اور اپنی مرضی سے اپنا علاج شروع کر دیا، نتیجہ کیا نکلے گا کہ کل کے بجائے آج ہی مرے گا۔ ایسا ہی معاملہ ہے ان لوگوں کا جو حسبنا کتاب اللہ کا نعرہ لگا کر رجال اللہ سے لوگوں کو برگشتہ کرتے ہیں۔ فرمایا کہ صرف رجال بھی کافی نہیں، دوسرے گمراہ لوگ وہ ہیں کہ رجال اللہ میں ایسے گم ہوئے کہ کتاب کو پس پوش ڈال دیا اور یہ کہنے لگے کہ احمد الرجال کافی ہے، ہم نہیں جانتے کتاب اللہ کیا ہوتی ہے، اور بس جو رجال اپنے مطلب کے سمجھ میں آئے ان کو اپنا مقتدا بنا لیا، ان کی پرست شروع کر دی، نہ یہ دیکھا کہ کتاب نے کیا کہا تھا، صرف رجال اللہ کو پکڑ کر بیٹھ گئے، کتاب اللہ کو چھوڑ دیا۔ یہ دوسری گمراہی میں داخل ہیں۔ مسلک اعتدال یہ ہے کہ کتاب اللہ کو بھی پکڑو اور رجال اللہ کو بھی پکڑو۔ کتاب اللہ کو رجال اللہ کی تعلیم و تربیت کی روشنی میں پڑھو تو ہدایت کا راستہ پالو گے۔ دونوں چیزوں کو جمع کرنے کے بارے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں اشارہ فرمایا ہے، ما انا علیہ و اصحابی۔ ما انا علیہ سے مراد کتاب اور اصحابی سے مراد رجال، یعنی یہ کتاب جس پر میں ہوں اس کو پکڑ لینا اور میرے اصحاب کو پکڑ لینا۔ جو شخص دونوں چیزیں ایک ساتھ لے کر چلے گا تب ہدایت پائے گا۔ یہ بات اچھی طرح ذہن نشین ہو جائے تو آج کسی فنی نظریاتی اور عملی گمراہی کا سدباب ہو جائے۔ جتنے لوگ کتابوں کا مطالعہ کر کے دینی رہنما بن گئے، کتابوں کا مطالعہ کر لیا تو کہہ دیا کہ ہم بھی امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ہیں، اور نعرہ لگا دیا ہم رجال و نحن رجال، ہم بھی انسان اور وہ بھی انسان، اور میں بھی وہی کام کروں گا جو وہ کر رہے تھے۔ انہوں نے جس طرح قرآن و حدیث سے اجتہاد کر کے مسائل بنائے میں بھی بناؤں گا، میں بھی اس طرح بتاؤں گا۔ تو حقیقت میں یہ شخص گمراہ ہے، اور اس کی مثال تو ایسی ہے جیسے ایک طفل مکتب کھڑا ہو اور ڈاکٹروں کے بارے میں کہے کہ ہم رجال و نحن رجال، کہ یہ ڈاکٹر ہماری طرح کا انسان ہے، وہ اگر آپریشن کرتا ہے میں بھی کروں گا، وہ اگر لوگوں کو کاٹتا ہے تو میں بھی کاٹوں گا۔ ارے احمق، وہ تو کاٹتا ہے صحت حاصل کرنے کے لیے، طریقہ سے کاٹتا ہے، تو کاٹے گا تو ذبح کرے گا، لیکن نعرہ یہ بھی لگا رہا ہے ہم رجال و نحن رجال۔ تو رجال اللہ کو چھوڑ کر جو نعرے آج کل لگتے ہیں مطالعہ کے بلبوتے پر، اور استاد سے پڑھے اور سیکھے بغیر دین کو حاصل کرنے کا دعویٰ بھی کرتے ہیں، وہ در حقیقت تیسری گمراہی میں داخل ہیں۔ اگر بالفرض ایسا آدمی جو ذہین ہے، اس نے طب کی کتاب کا مطالعہ کیا، اس میں لکھا کہ فلاں مرض کا علاج یہ ہوتا ہے، فلاں مرض کا یہ علاج ہے، اور اس کے بعد اس نے اپنا مطب کھول لیا اور 10 آدمیوں کا علاج کیا، ان کو فائدہ ہو گیا، اب لوگ کہنے لگے کہ اس کے علاج میں بڑا فائدہ ہوتا ہے، یہ تو بڑا زبردست ڈاکٹر ہے، لوگ اس کے پیچھے لگ گئے، لیکن لوگوں کو یہ معلوم نہیں کہ 10 آدمیوں کو اگر فائدہ ہوا تو وہ فائدہ ایک طرف، اگر ایک جان چلی گئی تو وہ نقصان ایک طرف۔ کل کو وہ اناڑی پن میں کوئی ایسا کام کرے گا جو اس کی جان لے بیٹھے گا۔ لہذا صرف یہ دیکھ کر کہ 10 آدمیوں کو فائدہ پہنچا، کسی اناڑی، کسی غیر ماہر، کسی غیر تربیت یافتہ شخص کے پیچھے لگ جانا عقل مندی نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہر وقت خطرہ ہے کہ کب گڑبڑ کر جائے اور کسی انسان کی جان لے بیٹھے۔ بڑے نعرے لگتے ہیں کہ صاحب فلاں کی کتاب پڑھ کر لوگ بڑے دین پر آ گئے، پہلے بے دین تھے اب دیندار ہو گئے، نماز نہیں پڑھتے تھے اب نماز پڑھتے ہیں، اللہ سے غافل تھے اللہ کے قریب آ گئے، وہ تو آدمی اچھا ہے۔ یہ مولوی لوگ بلا وجہ کہتے ہیں کہ اس کے پیچھے مت جاؤ، اس کی کتاب مت پڑھو۔ ارے بھائی، ہم نے دیکھا، کتابیں پڑھی، بہت فائدہ ہوا۔ بات دراصل یہ ہے کہ اس کی مثال وہی ہے جو میں نے دی ہے کہ ایک آدمی غیر تربیت یافتہ ڈاکٹری کی کتابوں کا مطالعہ کر کے آئے
8-10 آدمیوں کا علاج کر لیا، ان کو فائدہ ہو گیا، تو اس سے یہ لازم نہیں آتا کہ یہ ڈاکٹر بن گیا، اور اس کے نتیجہ میں لوگوں کو کہہ دیا کہ تم اس سے علاج کروایا کرو، کیوں؟ اس لیے کہ وہ کسی وقت گڑبڑ کرے گا اور تمہاری جان لے لے گا۔ اسی طرح یہ شخص بھی جو صرف کتابیں پڑھ کر لوگوں کو دین سکھا رہا ہے اور لوگوں کو اس سے فائدہ ہو رہا ہے، اس کے فائدے سے دھوکہ میں نہ آنا چاہیے۔ اس لیے کسی بھی وقت کوئی بات ایسی کرے گا جس سے کہ تمہارا دین خراب ہو جائے گا۔ اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آگے اور بھی تفصیل ہے کہ صحابہ کرام نے یہ دین کس طرح سیکھا، اگلے ویڈیو میں انشاءاللہ سنائیں گے۔